أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لكن وجوهات اتنی اہم ہیں کہ اسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا ہے. غالباً مجھ سے پہلے انگلش لیکچر میں بھی تھوڑا سا اس کا تذکرہ ہوا ہوگا. جب میں آیا اس وقت تک وہ بات ختم ہو رہی تھی، لیکن آخری جملے سے میں نے ایک اندازہ لگایا، اور وہ یہ ہے کہ آپ کو یہ یاد دلاتے ہوئے کہ آج 11 فروری انقلاب اسلامی ایران کی 26ویں سالگرہ، آج سے ٹھیک 26 سال پہلے 1979 کی یہی تاریخ تھی جب غیر معصومین کی تاریخ کا ایک اہم ترین اور عظیم ترین انقلاب ہماری آنکھوں کے سامنے واقع ہوا، اور ایک ایسا ریولیشن اور ایک ایسا انقلاب کہ جس کے پہلے دن سے ہی اب پروپیگنڈا شروع ہو چکا تھا کہ بس اب یہ ناکام ہوا، اب یہ ختم ہوا، اب ایرانی عوام اس کے خلاف ہوئے، اب ایران کی عورتیں اس کے خلاف کھڑی ہوئیں، اب ایران کی ینگ جنریشن اس کے خلاف ہوئی، کہ جو اس وقت کے ینگسٹر تھے آج ان کے بچے بھی جوان ہو چکے ہیں. 26 سال سے مسلسل یہ پروپیگنڈا ہم سنتے آ رہے ہیں. اب دیکھیے، جو چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے ہیں ان کو یہ بات معلوم نہ ہو، اور یہ آج پہلی مرتبہ میڈیا سے یہ بات سنیں کہ جی انقلاب کے خلاف ایران کی میجورٹی ہو چکی، اور اب وہاں کے یوتھ اور ینگسٹر جو ہیں وہ ایرانی اسلام کے انقلاب سے بہت ہی زیادہ الرجک ہو چکے ہیں، تو بات سمجھ میں آتی. لیکن یہ مسئلہ ان بچوں کا نہیں ہے، یہ مسئلہ مڈ 30s اور مڈ 40s کے ان مومنین کرام کا کہ 26 سال سے یہ پروپیگنڈا سنتے بھی چلے آ رہے ہیں، اور ان کو معلوم ہے کہ مسلسل پہلے سال سے یہ بات کہی جا رہی. اب تک تو ہم نے کسی قسم کے کوئی ایسے سائن نہیں پائے، کوئی ایسا واقعہ ہوا. شروع میں کہا گیا کہ جی اس کثرت کے ساتھ کرمنلز کو سزا دی جا رہی کہ اس کی وجہ سے ایک بہت بڑی تعداد بلکہ میجورٹی خلاف ہو گئی. پھر یہ کہا گیا کہ وہاں پہ مہنگائی اتنی زیادہ ہو چکی. پھر کہا گیا کہ بلا وجہ عراق ایران جنگ، ایران ضد کا مظاہرہ کر رہا، اس لیے وہ اس کے خلاف ہو چکے. مسلسل مسلسل یہ پروپیگنڈا ہوتا رہا، حتیٰ یہ کہ حجت الاسلام آغائے السلام علیکم درود بھیجی، آغائے خاتمی کے پریزیڈنٹ بنتے ہی ان کی جو پہلی ٹرم، وہیں سے یہ بات شروع ہوئی کہ بس اب تبدیلی آتی ہے، اور اب ایران کا ینگسٹر اور ایران کا یوتھ اس انقلاب کے خلاف ریبیلین ہوتا ہے. آج 26 سال ہو چکے ہیں. ایک ہی بات وہ میڈیا کر رہا کہ جس بات کو کم از کم مڈ 30s اور مڈ 40s کی جن کی ایج ہے وہ اتنی دفعہ سن بھی چکے ہیں، اور ہر مرتبہ اس بات پہ یقین کر لیتے ہیں، اور ہر بار یہ بھی بیٹھ کے انتظار کرتے ہیں کہ اب یہ انقلاب ناکام ہوا اور اب یہ انقلاب ناکام ہوا. 26 سال تو ہو چکے ہیں، اب تو حالات اور زیادہ بہتر ہو چکے ہیں. کبھی اس میڈیا وار سے ہٹ کر ایران کی حقیقی آبادی جہاں رہتی ہے وہاں تک پہنچیے. یہ میرا آج کا ٹاپک نہیں، یہ میں صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ 11 فروری 1979 سے لے کر 11 فروری 2005 تک یہ 26 سال نہ صرف یہ کہ مکمل ہوئے، بلکہ اتنے بدترین حالات کے اندر ہم نے اس انقلاب کو اور زیادہ کامیاب ہوتا دیکھا. اس انقلاب کی کامیابی کی سب سے بڑی دلیل یہ کہ اس وقت پورا مڈل ایسٹ
یا اس وقت جتنے اسلامی ممالک کے حالات ہیں وہ سب اسے انقلاب ایران کی وجہ سے انقلاب ایران کی وجہ سے تبدیلیاں ہو رہی ہیں. میں اس پر شاید عشرہ محرم کے بعد کسی مجلس میں روشنی ڈالوں جو دو مجلسیں ہوں گی. اس وقت مجھے صرف ایک بات عرض کرنا, اور یہ وہی جملہ جو مجھ سے پہلے انگلش لیکچر میں کہا جا رہا تھا. آج اب میں یہ کوئی ریلیجس یا آفیشیل اناؤنسمنٹ نہیں کر رہا ہوں, لیکن جو ابھی تک کے اعتبار سے تاریخ چل رہی ہے, پہلی محرم کی تاریخ گزری, فرسٹ آف محرم, ایک مرتبہ 1426 ہجرا کا محرم شروع ہوا اور وہی انقلاب ایران کی تاریخ بن رہی. حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ نے اس انقلاب کے حوالے سے جب کہا تو ایک ہی بات کہی, اور وہ بات یہ کہی کہ یہ انقلاب صرف اور صرف کربلا کی وجہ سے آیا, سید الشہداء کی وجہ سے آیا. یہ انقلاب آنسوؤں کا انقلاب, یہ جو ہماری عزاداری, یہ جو ہمارا ہر سال صفِ عزا بچھا کے بیٹھ جانا, یہ جو ہر سال ہمیں ہم کربلا کو یاد کرتے ہیں, ہمیشہ کا کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ سید الشہداء کی وجہ سے, جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ اسی عزاداری کی وجہ سے, جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ اسی صفِ عزا کی وجہ سے ہے. انقلاب لانے والا, انقلاب لانے والا مرجعیت کے سلسلے کی ایک انتہائی اہم کڑی, اور جو انقلاب آیا اس انقلاب کے پیچھے جو واقعاً حقیقی فورس تھی وہ کربلا اور عزاداری. یہ دو چیزیں یاد رکھیے گا, اس لیے کہ شاید یہ میرے ٹاپک کا حصہ بنے اور شاید نہ بنے, لیکن ایک جملہ ابھی سے عرض کر دوں کہ اس وقت دنیا میں جو بھی حالات ہو رہے ہیں, لیکن یہ دو چیزیں اس وقت انڈر اٹیک, ہماری مرجعیت اور ہماری عزاداری, ان دو چیزوں کے ختم کرنے کے مختلف طریقے اختیار کیے جا رہے ہیں. یہ انقلاب اسلامی ایران ایک مرتبہ پھر ہمیں یاد دلاتا کہ یہ عزاداری کو معمولی چیز نہ سمجھیے. یہ ایسا نہیں ہے کہ صفِ عزا پہ آ کے ایک گھنٹے کے لیے ہمارے مرد, ہماری عورتیں, ہمارے بوڑھے, ہمارے جوان, ہمارے بچے بیٹھے, کچھ آنسو بہائے, سینے پہ ہاتھ مار کے ماتم کیا اور اٹھ کر گئے اور ختم. نہیں, یہ خود بخود ایک ایسی تبدیلی انسان کے اندر واقع ہو رہی. یہ غالباً دروازے کے قریب لوگ زیادہ بیٹھ گئے ہیں, ادھر جگہ بہت زیادہ خالی ہے. میں بھی تقریر کے بیچ میں ڈسٹرب ہوں گا, آپ حضرات بھی, اس لیے ایک مرتبہ شروع سے ہی مجمع ذرا سا ادھر سمٹ جائے تاکہ پھر کسی قسم کا کوئی بس یہ ایک بار شروع کی زحمت ہے, پھر مسلسل ہی انشاءاللہ یہ مجلس کا سلسلہ جاری رہے گا. یہ انقلاب لانے والا مرجعیت کے سیکوینس یا سلسلے کی ایک انتہائی اہم کڑی, اور جو انقلاب آیا وہ خود اس کے اپنے اعتراف کے مطابق عزاداری سید الشہداء کا صدقہ ہے, اس کے طفیل ہے, اس کے نتیجے میں. چنانچہ یہ دو چیزیں 26 سال سے مسلسل ہمارے دشمنوں کی سازش کا نشانہ بنی ہوئی. ظاہری اعتبار سے دنیا میں اور بہت سارے حالات پیش آ رہے ہیں, مسلمان ممالک پر اور بہت زیادہ اور بہت ساری مصیبتیں لائی جا رہی ہیں, لیکن حقیقت میں ان دو چیزوں پہ ورک کیا جا رہا, کسی طریقے سے اس قوم کی مرجعیت کو کمزور کرنا, کسی طریقے سے اس قوم کی عزاداری کو کمزور کرنا. مزید وضاحتیں بعد میں ہوتی رہیں, اب یہاں پر اسی منزل پر ایک مرتبہ رک کر میں اسی عزاداری کے حوالے سے ایک بات اور عرض کر دوں. یہ عزاداری, انقلاب ایران کا اس عزاداری سے کیا تعلق, حضرت امام خمینی کی جو گواہی ہے وہی ہمارے لیے سب سے اہم, لیکن اس سے ہٹ کر ایک ایسے آدمی کا قول بھی سن لیجئے جس کا بظاہر نہ تشیع سے کوئی تعلق ہے, نہ وہ مرجعیت کو جانتا ہے, نہ وہ عزاداری کی فلسفی کو جانتا. پاکستان کے ایک بہت ہی مشہور بیوروکریٹ تھے, ابھی بھی ہیں لیکن ریٹائرڈ, مختار مسعود. جس وقت یہ انقلاب ایران آ رہا تھا, یعنی 78 کے اینڈ میں اور وہاں سے لے کے 80s کے شروع تک, ان کی پوسٹنگ تہران میں تھی, اور اس وقت انہوں نے وہ سارے حالات دیکھے. بہت ہی مشہور بیوروکریٹ ہے مختار مسعود,
پھر بعد میں انہوں نے ایک کتاب بھی لکھی ایران کے اس زمانے کے حالات کے بارے میں، یاد ایام. وہ کتاب تو تقریباً 500 پیجز کی ہے اور واقعاً ورتھ ہے اس کو پڑھنا، جو انقلاب ایران کے بارے میں ایک ایسے آدمی کی گواہی دیکھنا یا سننا چاہتا کہ جو نہ انقلاب کو جانتا ہے، نہ شیعیت کو جانتا ہے، نہ ولایت فقیہ کے نظریے سے واقف ہے، نہ مرجعیت کی طاقت کو پہچانتا ہے، اور نہ آزاداری کی فلسفی کو جانتا، کچھ نہیں اسے پتا. جیسا ایک پاکستانی بیوروکریٹ کو ہونا چاہیے ویسا وہ صرف حالات کو دیکھ رہا ہے کہ کیا ہو رہا. 500 صفحے کی کتاب کو مجلس میں پڑھنا ممکن بھی نہیں ہے، اور غالباً ممبر اس کام کے لیے ہے بھی نہیں. لیکن اس 500 صفحے کی کتاب میں ایک جگہ ایک آدھے صفحے کا ایک پیراگراف، اور جو پوسٹنگ تھی اس پوسٹنگ کی وجہ سے شاہ ایران سے ان کو بار بار ملاقات کرنا پڑتی، اور ان حالات میں بھی کئی مرتبہ شاہ سے ان کی ملاقات ہوئی. اب اس میں یہ کہتے ہیں کہ صرف ایک دن ایسا آیا، ایک دن یعنی ایک دن پہلے شاہ سے ملاقات ہوئی، پھر ایک دن کا وقفہ آتا ہے، اس کے بعد اگلے دن پھر ملاقات ہوتی. یہ ایک دن یعنی مجھے حیرت میں ڈال دی کہ کیسا یہ ایک دن تھا. وہ شاہ ایران لگ ہی نہیں رہا. ایک دن پہلے اس کا کر و فر، اس کا جاہ و جلال، اس کی شان ایک عجیب انداز، ایک تنتنا ہے، اور ٹھیک ایک دن کے بعد ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی ٹوٹا ہوا آدمی. نہ صرف یہ کہ بڑی شدت کے ساتھ بڑھاپا نظر آ رہا ہے، کمزوری نظر آ رہی، بلکہ ایسا لگ رہا ہے کہ وہ ختم ہو گیا یہ آدمی. جس کے لیے ایک اور کانٹیکسٹ میں مولا نے کہا کہ کوئی چلتا پھرتا لاشا ہو، ایک زندہ آدمی لیکن لاش کی مانے. صرف ایک دن، وہ کیا دن تھا؟ کہا کہ 9 محرم کو میری ملاقات ہوئی اور پھر 11 محرم کو ملاقات ہوئی. بیچ میں صرف ایک عاشور کا دن گزرا تھا، اور وہ عاشور کا دن تھا کہ صرف ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کر تہران کی سڑکوں کا جائزہ اس شاہ ایران نے لیا تھا کہ کس انداز سے عاشور کے دن لوگ گھروں سے نکل کے آزاداری امام اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ انقلاب اسلامی ایران، اس حوالے سے تیار و آمادہ. فقط وہ عاشور کے ایک دن کا منظر جو ہیلی کاپٹر سے شاہ ایران نے دیکھا، اس ایک منظر اس طرح سے اسے توڑ کے رکھ دیا، اس طرح سے اسے مار کے رکھ دیا کہ یقین نہیں آ رہا اس بیوروکریٹ کو کیا یہ وہی انسان ہے جس سے 48 گھنٹے پہلے میں نے ملاقات کی. یہ عاشورے کی طاقت، صرف ایک دن کی ہماری یہ آزاداری جس کے کچھ سائنز آپ نے شاید لاسٹ ایئر بھی دیکھے ہوں عراق کے حوالے سے، لیکن بات بہت زیادہ پھیل رہی. میں 1426 ہجری کے اس محرم کے حوالے سے ایک بار پھر آپ کو یہ یاد دلانا چاہتا ہوں کہ ایک اتنا طاقتور پلیٹ فارم ہمارے پاس موجود کہ غیر اور دشمن صرف ایک عاشور کے دن کو دیکھتا، چاہے وہ اپنے حساب سے اپنے آپ کو کتنا ہی طاقتور کیوں نہ سمجھتا. شاہ ایران کا دماغ جتنا خراب تھا، 2500 سالہ بادشاہت کا جو جنون اس کے ذہن میں سوار تھا، جتنا طاقتور انسان وہ اپنے آپ کو اس وقت اس کرہ ارض پہ سمجھ رہا تھا، صرف ایک دن نے اس طرح سے اس کو ختم کر کے رکھ دیا. یہ وہ طاقت ہے جو ہمیں ملی ہوئی. یہ دوسری بات کہ ہم خود بھی جن کے پاس یہ طاقت موجود ہے اسے صحیح طریقے سے یوٹیلائز نہیں کر پا رہے ہیں. اور ہر سال کا عاشورہ، ہر سال کے پہلے ایام عزا کے پہلے دن، ہر سال کی یہ عزاداری، ہر سال کی یہ صفحہ عزا ایک مرتبہ پھر ہمیں یاد دلاتی ہے کہ پہچانو اس عزاداری کی طاقت کو اور استعمال کرو اس عزاداری کی طاقت کو معصومین کے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے. اب یہاں پر یہ عزاداری کے حوالے سے جو بات ہوئی، اس میں ایک آخری بات عرض کر دوں اور پھر اپنے ٹاپک پہ آنے کی کوشش کروں. اور وہ آخری بات یہ کہ یہ تو ہوا عزاداری کو ظاہری اعتبار سے دیکھنے والے کی حالت، چاہے وہ شاہ ایران ہو، چاہے پچھلے سال عاشورے کے موقع پر اور اس سے پچھلے سال چہلم کے موقع پہ کربلا اور نجف کے مناظر اور ان کو دیکھنے والی دنیا بھر کی طاقتیں ہوں. لیکن ایک بات یہ کہ اس ایام عزا کی عزاداری اور یہ جو عاشورے کا دن، اس سب کا مقصد کیا، پرپس کیا، جہاد کربلا آخر کس لیے واقع ہوا؟ تفصیل میں جانے کے لیے ایک اشرہ کیا کئی اشرے بھی ناکافی،
اور اگر مختصر کہیں تو صرف ایک جملہ، ایک جملہ بھی نہیں آدھا جملہ، اور خود کلام امام کا جملہ، اور اتنا اہم جملہ۔ کربلا کے بہت سارے مقاصد معصومین کی زبان پہ آئیں لیکن وہ امام فرماتے ہیں ہم سنتے ہیں۔ کربلا کا ایک ایسا مقصد جو اس طرح سے امام نے بیان کیا کہ خالی ہم سنتے نہیں ہیں، ہمیں خود بھی اپنی زبان پہ اس کو دہرانا پڑتا۔ سیلف سجیشن ایک نفسیات کی ایک اصطلاح کہ آدمی خود اپنے آپ کو کوئی یقین دلانے کے لیے کسی بات کو بار بار ریپیٹ کرے۔ یہ کربلا کا اتنا اہم مقصد کہ خالی سننے والی بات نہیں ہے، اس کو ہماری زبان پہ جاری کیا گیا، اور وہ کس شکل میں؟ زیارت اربعین، چہلم کے موقع پر امام مظلوم کی زیارت مومن کی پانچ نشانیوں میں سے ایک نشانی قرار دی گئی۔ کربلا، عاشورہ، ایام عزا، پہلی مجلس، پہلی محرم کی مجلس، اس میں تو میں یہ تذکرہ کرنے کا حق رکھتا ہوں۔ مومن کی پانچ نشانیاں، سائنز آف مومن، جو ہمارے گیارہویں امام امام حسن عسکری علیہ السلام کی حدیث میں آئی، پانچ نشانیاں، ان میں سے پہلی نشانی ہے زیارت الاربعین۔ اور جو مصائب آپ نے 9 ذی‌الحج کو سنے، اور شاید میں پرسوں کی مجلس میں پڑھوں، شاید اس میں ایک اصول اور ہمارے سامنے آیا مسلم ابن عقیل کے ذریعے، کہ اگر کبھی تم براہ راست اپنے آقا اور مولا کے سامنے فیس ٹو فیس نہیں تو جہاں پہ ہو وہیں سے آقا کو سلام کرو، تمہیں تمہارے سلام کا جواب ملتا، تمہاری زیارت قبول ہوتی۔ تو زیارت اربعین، جنہیں توفیق مل جائے، حالات سازگار ہوں، وہ خود اربعین کے دن کربلا میں جائیں، ذریعہ مبارک کے سامنے یہ زیارت پڑھیں، اور جو وہاں نہیں پہنچ پائیں وہ دنیا کے کسی علاقے میں کیوں نہ ہو، اپنی جگہ کھڑے ہو کر چہلم والی اربعین کی زیارت پڑھیں۔ وہ زیارت اربعین کے شروع میں ایک جملہ آتا، بہت ہی مختصر، میں نے کہا نا کہ یہ کمپلیٹ سینٹینس بھی نہیں، پارٹ آف اے سینٹینس، بہت ہی مختصر جملہ، جس کے اندر آپ آقا حسین کو اربعین کے دن سلام کر رہے ہیں، لیکن آقا کو سلام کرتے کرتے آپ نے اللہ سے بات چیت شروع کر دی، اور اس کے بعد پھر واپس آ گئے آقا کے سلام پر۔ زیارت کہتے ہی ہیں امام کو سلام کرنا، لیکن یہ ایک عجیب زیارت جس میں زیارت شروع کرتے ہی آپ امام کی طرف سے اللہ کی طرف گئے، اللہ کو مخاطب کیا، اور آپ نے کہا I bear to witness، اے خدا میں گواہی دیتا ہوں کہ میرے آقا نے کربلا کا یہ جہاد کیا اور اتنی بڑی قربانی دی، کیوں؟ لِيَسْتَنْقَذَ عِبَادَكَ مِنَ الْجِهَالَ وَالْحَيْرَتِ الظَّلَالَ، یہ ایک جملے کا حصہ، میں گواہی دیتا ہوں۔ چہلم کی زیارت آپ کو خود پڑھنا، آپ اپنی زبان پہ یہ لفظ لے کر آتے ہیں، یہ دوسری بات ہے کہ شاید آپ کو خود بھی پتا نہ ہو کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں۔ بہت ہی مختصر، آج ہی مجلس تقریباً وقت گزر گیا تو بات کو سمیٹتا ہوں۔ آپ نے کہا میں گواہی دیتا ہوں، اور اللہ سے کہا کہ میں گواہی دے رہا ہوں کہ میرے آقا نے اتنا بڑا جہاد کیا، کیوں؟ تاکہ تیرے بندوں کو جہالت سے نکالا جائے۔ دیکھیں کربلا کے جہاد کا پورا مقصد چہلم کی زیارت میں، چہلم بڑا عجیب دن ہے، گرچہ یہ مثال بطور مثال بھی مجھے اچھی نہیں لگ رہی، جیسے سیکنڈ ورلڈ وار ختم ہوئی، ایک ڈی ڈے منایا گیا، ایک وکٹری ڈے منایا گیا، چہلم کا دن اصل میں کربلا کے جہاد کی کامیابی کا دن ہوتا۔ اس دن چاہے وہ روایت معتبر ہو کہ نہ ہو، لیکن مشہور یہی کہ لوٹا ہوا قافلہ قبر امام پر آتا اور کربلا کے بعد کوفے اور شام کو فتح کر کے آ رہا، یہ فاتحانہ شان کے ساتھ آ رہا وہ دن، اور آپ اس دن کہہ رہے ہیں کہ اے خدا میں گواہ بنتا ہوں، I bear to witness، میں گواہی دیتا ہوں کہ میرے آقا نے اتنا بڑا جہاد جو کیا، جس کے لیے اکبر کو قربان کیا اور اصغر کی ننی سی قبر کو بنائی، عباس کا تحفہ پیش کیا اور قاسم کے جسم کے ٹکڑے جمع کیے، اپنے پیاسے گلے پہ قاتل کا خنجر برداشت کیا، نہیں، اپنی بہن کی چادر کو لٹتا ہوا دیکھا، لیکن یہ سارے جہاد کا مقصد تھا تاکہ تیرے بندوں کو جہالت سے نکالا جائے۔ کربلا کا جہاد کہ لوگوں کے پاس جو ایک لیک آف نالج، جو ایک اگنورنس، یہ لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے، لوگوں کو تعلیم دی جائے، لوگوں کو جہالت سے نکالا جائے، یہ جہاد کربلا کا مقصد۔ انقلاب اسلامی ایران ہو یا اس کے بعد آنے والے مزید وہ انقلاب جن کے آثار نظر آ رہے ہیں اور آتے رہیں گے، یہ انقلاب، دیکھیں ان سارے انقلاب کے ساتھ سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ خود ہم لوگ بھی جاہل ہیں کہ اسلام کسے کہتے ہیں۔ جو میں نے کہا نا
کہ میرا اس سال کا ٹاپک ہے اسلام شناسی. وہ جو دو اسلام, ایک اللہ نے بھیجا اور ایک ہم نے اپنی ضرورت کے مطابق بنا لیا, ان دونوں کا فرق, یہ بات آگے آئے گی. جہالت, جہالت. مرحوم غلام عسکری صاحب علی اللہ مقامہ, تحریک دینداری کے بانی, تنظیم المکاتب جیسا صدقہ جاریہ رکھنے, ہمارے سامنے رکھنے والے, وہ اکثر ایک جملہ کہا کرتے ہیں, جہاد کربلا کا مقصد زیارت اربعین میں آیا. انقلاب اسلامی ایران, اتنا عظیم انقلاب کامیاب اس لیے ہوا کہ جہالت کو دور کیا گیا ان دو کے بیچ میں. بر صغیر ہند و پاک اس عظیم و بے مثل خطیب کا ایک جملہ سنی. مرحوم غلام عسکری صاحب علی اللہ مقامہ اکثر ایک جملہ کہا کرتے تھے, ہماری قوم بے عمل نہیں. یہ جو ایک کنسپٹ آ جاتا ہے دنیا کے مختلف مقامات پر بعض صاحبان ایمان کو دیکھ کر کہ عمل کے بارے میں کمزور, نہیں, بے عمل نہیں, بے علم. ایسا نہیں ہے کہ یہ عمل نہیں کرنا چاہتے, پراپر طریقے سے ان کو گائیڈ نہیں کیا گیا. ورنہ سوچی دنیا میں کون سی ایسی قوم جو اپنا اتنا وقت قربان کرے, دولت قربان کرے, آرام قربان کرے, اپنی روٹین لائف کو بدل کے رکھ دے. جو وقت, جو دولت, جو عیش و آرام آل محمد کے ماننے والے کربلا اور اسلام کے حوالے سے قربانیاں دیا کرتے ہیں, یہ 10 دن آ گئے, کیا سارے گھروں کا نظام بدل کے نہیں رہ گیا؟ اب نہ لوگوں کو اس بات کی اتنی فکر ہوتی ہے کہ بچوں کو صبح اسکول جانا, ہمیں صبح آفس جانا, اتنے بجے سونا, اتنے بجے ڈنر کرنا, اتنے بجے ٹی وی کا پروگرام دیکھنا, اور خاص طور پر ہماری خواتین جو بے حجابی کے حوالے سے سب سے زیادہ خواتین ہی ٹارگٹ بنا کرتی ہیں, اور انشاءاللہ میری 2-3 مجلسیں بھی اس کے حوالے سے ہوں گی. لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی قربانی دینا نہیں جانتی, مرد تو 2 یا 3 مجلسیں کرتے ہیں لیکن خواتین کی مجالس صبح سے شام تک. اتنی قربانی اسی آزاداری پر, ہماری قوم کا کتنا پیسہ خرچ ہوا کرتا جو اتنا وقت دینے کو تیار؟ کیا وہ دن میں 17 منٹ 5 یومیہ نمازوں کے لیے نہیں نکال سکتا؟ جو اتنی دولت خرچ کرنے کو تیار, کیا وہ خمس جیسی رقم جو 20% ہے وہ بھی سیونگ کے اوپر, نیٹ انکم پر بھی نہیں, کیا اتنا پیسہ راہ خدا میں یا راہ امام میں دینے کو تیار نہیں ہے؟ نہیں, ہماری قوم اس سے زیادہ قربانیاں دیتی چلی آ رہی ہے دین کے لیے. تو بے عمل نہیں ہے, بے علم ہے. ان کو پراپر گائیڈنس نہیں ملی ہے کہ کس انداز سے کہاں کہاں پر وقت خرچ کرنا ہے, دولت خرچ کرنا ہے, آرام قربان کرنا. تو یہی وہ چیز ہے جو زیارت اربعین میں مقصد کربلا قرار پائی, کہ لیک آف نالج جو ہے, جو معاشرہ جاہل ہے, جو معاشرہ بے علم ہے, جو معاشرہ بے خبر, جسے اس کی بھی خبر نہیں ہے کہ جمعے کی نماز جمعے کے دن پڑھی جاتی ہے کہ بدھ کے دن پڑھی جاتی ہے, جسے اتنا بھی نہیں پتا کہ اونٹ اور اونٹنی میں فرق کیا ہوتا ہے, اس کو ایجوکیٹ کرنا, اسے تعلیم دینا. ایک بار اس معاشرے کو تعلیم دے دو تو غیروں کی بات, اپنوں کو چھوڑو دشمنوں کی بات, کہ شام کے لوگ بھی ریولیشن لانے کو تیار ہو جائیں گے اور اسی یزید کے خلاف ان کی تلواریں حرکت میں آ جائیں گی. مسئلہ یہ کہ پراپر ایجوکیشن, پراپر گائیڈنس, یہ کربلا کا مقصد تھا. انقلاب اسلامی ایران سے پہلے کی بات سنی, انقلاب کے بعد کا ایک جملہ سنیے اور پھر میں اپنے آج کے ٹاپک پہ آ جاؤں. انقلاب اسلامی ایران سے پہلے کی حالت کیا, اور یہ جو بات ہے جو مجمع بعد میں آیا اس کو یہ یاد دلاتے ہوئے کہ 11 فروری 1979 ایران کا وہ عظیم انقلاب آیا کہ جس کے بارے میں خود حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ نے فرمایا یہ کربلا کی وجہ سے ہے. تو کربلا کے ریفرنس میں یہ بات میں کر رہا ہوں کہ چھوٹی سی بات, لیکن یہ ایران کا مسئلہ نہیں, جہاں جہاں شیعان حیدر کرار ہیں 100% نہ صحیح تو 80% لوگوں کے ذہن میں یہ غلط فہمی موجود, چاہے وہ اس طرح سے عمل نہ کرتے ہوں لیکن اس طرح سے عمل کرنے والے بھی 20 یا 30% تو ہیں. وہ کیا؟ انقلاب سے پہلے کا ایک ماحول, اور یہ چیزیں آج بھی ہندوستان اور پاکستان میں نظر آ جاتی. آرگومنٹ کے دوران آج بھی کچھ ایسے لوگ ملتے ہیں جو بالکل وہی جملہ کہتے ہیں. اچھا, پہلے بھی میں نے یہ بات سنی انقلاب سے پہلے کے حوالے سے, لیکن میں اسے ایک جوک سمجھتا. بہت ساری باتیں ایسے جوک مشہور ہو جاتی کہ جی لوگ علماء کے گلے کا بوسا لیتے ہیں اس لیے کہ یہاں پہ ہمارے زمانے کے امام کی تلوار چلنے والی. اب یہ نہ صرف یہ کہ ایک جوک ہے, بلکہ ایک ایسا جوک کہ جس کے پیچھے بھی لیک آف نالج
علماء کی گردن پہ تلوار چلے گی کہ عام مومنین کی گردن پر؟ خیر وہ تفصیل بعد میں آتی رہے گی، تو میں اس کو ایک جوک سمجھ رہا تھا، لیکن جب میں نے خود حضرت امام خمینی کے خطبے میں یہ پڑھا تو یقین آ گیا کہ یہ ایک ایسی غلط فہمی تھی جسے باقاعدہ شاہ ایران اور اس جیسے ڈکٹیٹرز کی جانب سے پروموٹ کیا جاتا ہے. وہ کیا؟ وہ یہ کہ حضرت امام خمینی ایران کا ایک واقعہ اپنے خطبے میں کوٹ کر رہے ہیں کہ ایک مومن اپنی زندگی کا ایک ٹارگیٹ بنایا، اور وہ یہ کہ مجھے ایک مسجد بنانا ہے اللہ کا گھر. من بنا مسجدن بنا اللہ بیتن فی الجنہ، جو اللہ کے لیے ایک مسجد بناتا ہے اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے. جس حدیث کی بنیاد پر ایک مرد مومن دبئی میں مسجد علی جیسی عظیم و شان عالی شان ایک مسجد بنائی، جو دبئی کا ایک لینڈ مارک بن کے رہ گیا خالی یہ حدیث سن کر. کس کے منہ سے؟ شہید سید مہدی الحکیم. لیکن وہ ایک الگ واقعہ. اب یہ ایک حدیث کہ اگر کوئی اللہ کا گھر اس دنیا میں بناتا ہے اللہ جنت میں اس کے لیے گھر بناتا. چنانچہ اس مومن نے اپنی زندگی کا ایک ٹارگٹ سیٹ کیا کہ ایک مسجد مجھے اس طرح بنانا ہے جو صرف اپنی حلال کمائی سے ہوگی، نہ اس میں ڈونیشنز ہوں گی، نہ اس میں خمس لیا جائے گا، نہ اس میں کوئی اور شرعی رقم استعمال ہوگی. اچھا آپ دیکھیے الفاظ میرے ہیں، لیکن یہ واقعہ اور اس کا خلاصہ یہ دونوں حضرت امام خمینی کے خطبے میں موجود. فرماتے ہیں کہ اب لوگوں کو بھی پتا چل گیا، لوگ آتے بھی تھے کہ ہم بھی اس عبادت میں شیئر کرنا چاہتے ہیں، اور وہ کہتا تھا کہ سوری، یہ میری ایک ہمیشہ سے نیت رہی ہے کہ پورا کا پورا یہ پروجیکٹ میں صرف اور صرف اپنی حلال کمائی سے بنانا. خیر لوگ انتظار کر رہے ہیں، اور پتا چلا کہ اس کے پاس اب اتنے فنڈز آ چکے ہیں. لیکن اگلے دن یہ معلوم ہوا کہ وہ جو ساری زندگی 5 سال 10 سال جتنے سال بھی اس کا مشن اس محنت کے ساتھ پیسے جمع کر رہا، اس نے اسی پیسے سے شراب خانہ قائم کر دیا. ایک پب. یہ راتوں رات اوور نائٹ اتنا بڑا چینج. اچھا آدمی برا بنے اس میں ٹائم لگتا. ہاں برا آدمی منٹس میں اچھا بن سکتا ہے، بس دل پہ چوٹ لگنے کی بات ہوتی. تو ایسا کنورجن کہ جس پیسے سے اس کو مسجد بنانا تھا پتا چلا کہ اس نے شراب خانہ بنا دی. اب اس سے ملتے جلتے واقعات ہم نے سنے تو ہم اس کو جوک سمجھتے. لوگ گئے اس کے پاس کہ بھائی یہ کیا ہوا؟ اب یہ مسجد بنانے والا اگر شراب خانہ بنا رہا تو اس میں پہلی چینج تو یہ آنا چاہیے کہ داڑھی شیف کر کے رکھ دے. باریش آدمی تھا جو مومن کی پہچان، جو جیسا مولا کائنات سے لے کے 11 امام تک ہر امام معصوم کا چہرہ ہوتا. وہ ایک سلسلہ چل رہا تھا خاندان یزید میں، ایک سلسلہ چل رہا ہے خاندان اہل بیت، لیکن پتا چلا کہ ماتھے پہ سجدے کا نشان بھی ہے، ہاتھ میں تسبیح بھی ہے، چہرے پہ داڑھی بھی ہے، وقت نماز نماز بھی ہے، اور شراب خانہ کھول لیا. کہا کیوں؟ ایک عجیب فلسفی بیان کر رہا. اس فلسفی کے پیچھے جو چیز ہے یہ ہمارے یہاں آپ کے یہاں سب جگہ مشہور، اگرچہ اس ایکسٹریم پہ جا کے کوئی نہیں کرتا. کہا کہ میں نے یہ سوچا کہ شراب خانہ کھول رہا ہوں، اتنا بڑا گناہ، اللہ مجھے جہنم میں ڈالے گا، جہنم کا سخت ترین عذاب دے گا، لیکن میں اس لیے یہ عذاب برداشت کرنے کو تیار ہوں، یہ بھی میری طرف سے قربانی. جہنم میں جانا قربانی؟ ہاں یہ بھی میری طرف سے قربانی، تاکہ باقی سارے صاحبان ایمان کو راحت و آرام ملے، ان کے بینیفٹ اور فائدے کے لیے. اگر میں جہنم میں بھی جلایا جاؤں تو میں اس کے لیے تیار ہوں. یہ ایک اور عجیب بات کہہ دی. کہا مقصد کیا ہے تمہارے اس جملے کا؟ تمہارے شراب خانے کھول کر جہنم میں جانے سے کم از کم اتنا کنسیپٹ تو تھا اس کے پاس کہ شراب جہنم میں لے جانے والی چیز. آج تو یہ کنسیپٹ بھی ختم ہوتا جا رہا، لیکن خیر ابھی اتنے جلدی میں اپنے اس پرانے انداز پہ نہیں آنا چاہتا ہوں. خلاصہ یہ کہ تمہارے شراب خانہ کھولنے سے مومنین کو کیا فائدہ مل رہا؟ کہا اس لیے کہ اب مجھے یہ پتا چلا کہ معاشرے میں جتنے نیک لوگ ہوں گے اور معاشرے میں جتنی بڑی تبدیلی اسلامی آئے گی، اتنا ہی ظہور امام ڈیلے ہوتا چلا جائے گا، اور جتنے زیادہ معاشرے میں گناہ ہوں گے اتنا ہی امام کا ظہور قریب آئے گا. مجھے بتانے والوں نے بتایا کہ امام تو اس وقت ظاہر ہوں گے کہ جب ہر جگہ گناہ کثرت سے ہو رہے ہوں گے، نیک آدمی کہیں نظر ہی نہیں آئیں گے. تو میں نے سوچا کہ اگر میں نے مسجد بنا دی
तो मस्जिद की वजह से शर्मा शर्मी सही, लेकिन 5, 10, 15 नए नमाजी भी बन सकते हैं। अब जब मस्जिद बनेगी तो मस्जिद की वजह से हो सकता है कि सारा इलाका चेंज होके रह जाए। अरे अगर इमाम को 20 साल बाद आना तो मेरी इस हिमाकत की वजह से इमाम 40 साल बाद आएंगे कि मैंने मस्जिद खोल ली। शराब खाना खोलो, शराब खाने का यकीनन ये नतीजा निकलेगा कि 10-15 नए शराबी बनेंगे, वो मजीद दूसरे लोगों को शराबी बनाएंगे। इसलिए कि नमाजी और शराबी का एक बुनियादी फर्क, एक फर्क तो यजीद ने बताया और वो फर्क क्या बताया कि शराब नमाज से अफजल, और कुरान से ही वो ये बात साबित कर रहा। और कौन सी आयत का? पूरे कुरान में देख डालो, शराबी के लिए लफ्ज वैल कहीं नहीं, वैल तबाही अजाब जहन्नम, और नमाजी के लिए एक जगह आया है फवैलुन लिल मुसल्लीन, नमाजी के लिए तबाही। तो नमाजी के लिए कुरान ने लफ्ज अजाब इस्तेमाल किया, शराबी के लिए इस्तेमाल नहीं किया, इसलिए शराबी इज बेटर देन नमाजी। ये तो एक यजीद की थिंकिंग, और ये भी आगे वाली एक मजलिस का टॉपिक बनने वाली कि जिस तरह हमारे साहिबान ईमान सब नहीं लेकिन एक बहुत बड़ा हमारे यहाँ तबका ड्राइंग रूम में बैठ के जो डिस्कशन करते हैं और जिस तरह इस्लाम को हल किया करते हैं, आधी आयत कुरान से ली, कोई आधी हदीस ली, कोई नामुकम्मल जुमला लिया, खट से सबको मिलाया और नतीजा निकाल के रख दिया कि मर्जी ने जिस चीज को वाजिब कहा है वो गलत कहा, ये वाजिब ही नहीं, और जिस चीज को उसने हराम कहा है गलत कहा, ये चीज हराम ही नहीं। खास तौर पे जब से इंटरनेट और कुरान के मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर मोमिनी ने कराम के हाथ में पहुंच चुके, एक बटन दबाया तो हमने कुरान में देख लिया फला चीज का तस्करा ही नहीं। तो ये चीज हमारी एक ऐसी खराबी है जिसका तस्करा बाद में होगा कि 90 साल हौजा इल्मिया में बैठकर एक मर्जे रिसर्च करता है, हम 90 सेकंड भी नहीं लगाते हैं उसकी रिसर्च पर पानी फेर कर अपनी हद तक किसी मसले को डिसाइड करने के लिए। छोटी सी मिसाल मैं अक्सर देता रहता हूं, मरहूम आयतुल्लाह खोई, लास्ट सेंचुरी का कितना अजीम मर्जे, और कैसे बदतर जालिम सद्दाम का जमाना पाया, और किस तरह से हौजा इल्मिया नजब को बचाया कि जिसका फल आज हमारे सामने आ रहा कि नजब का यह हौजा कितना ताकतवर हौजा बन रहा। नजब की मर्जियत इस वक्त दुनिया इस मर्जियत को देख कर रश कर रही। ये सारी कुर्बानियां उस अजीम मर्जी आयतुल्लाह खोई की थी जिसने सद्दाम के पूरे जमाने नजब उसके मर्जियत उसके हौजे के तहफ्फुज़ के लिए हर जुल्म को अपने सीने पे बर्दाश्त किया। 5 साल या 7 साल की उम्र जब से हौजा इल्मिया में दाखिल हुए, 95 साल की उम्र में इंतकाल किया, 90 साल जिस हौजा इल्मिया में रहे। हौजा इल्मिया का माहौल ही ऐसा कि अगर कोई गुनाह करना भी चाहे तो आमतौर पर इस तरह के गुनाह मुमकिन नहीं। और फिर कहा एक मर्जी कि जहां 16-16, 18-18 घंटे सिवाय कुरान हदीस के और कोई काम ही नहीं होता, खाना भी भूल जाते हैं, नींद भी भूल जाते हैं, 90 साल 16-16 घंटे कुरान और हदीस पर रिसर्च करने वाला, मसलन एक छोटी सी मिसाल दे रहा हूं, आखिर उम्र तक फैसला ना कर सके कि क्या औरत के हिजाब में चेहरा छुपाना शामिल है कि शामिल नहीं, चुनाच आखिरी उम्र तक उनका नजरिया यह था कि एहतियात वाजिब यह है कि औरत चेहरा छुपाए, फतवा नहीं दिया, फतवा यानी एक हतमी राय कायम नहीं कर सके, का एहतियात यह है कि औरत चेहरा छुपा। 90 साल जिसने सिर्फ और सिर्फ कुरान और हदीस में गुजारे, रोजाना 16-16 घंटे रिसर्च करता, और उसके बाद भी वो कह रहा कि कुरान की आयतों और मुख्तलिफ अहादीस को सामने रखकर यकीनी राय देना मुश्किल हो रही, और हमारा मोमिन 90 सेकंड भी नहीं लगाता, अरे टॉयलेट जाते जाते मसले को हल करता चला जाता। एक साहब कहते हैं कि जी हिजाब में चेहरा तो होना ही नहीं चाहिए, देखिए हज के मौके पे औरत को चेहरा खोलने का हुक्म है कि नहीं, दैट मीन्स कि हिजाब के अंदर नकाब नहीं, चेहरा नहीं। दूसरे साहब वो भी 90 सेकंड से कम लगाते हैं, टॉयलेट से निकल के हाथ धोने के लिए बेसन पे आते हैं, मसला हल कर जाते हैं, का सब कुछ तो चेहरा ही होता, चेहरा ही खुल गया तो बाकी चीजें छुपाने से क्या फायदा। अब थोड़ा सा करबला का टुकड़ा मिला लेते हैं कि जी सैदानियों ने बालों से चेहरा छुपाया, क्या ये 80 सेकंड और 70 सेकंड और टॉयलेट से लेके वॉश बेसन तक आने में हल हो जाने वाला मसला जिसपे 90 साल इतना अजीम मर्जे 18-18 घंटे कुरान और हदीस पर रिसर्च करने वाला वो आखिरी उम्र तक इस मसले को हल ना कर पाया, या ये कहिए कि हतमी राय ना दे पाए, ये क्या है? ये वही लैक ऑफ नॉलेज है, ये वही चीज है कि चूंकि इंसान के पास मालूमात पूरी नहीं होती इसलिए बार बार ये गलतियां होती। अब पहुंचिए वहां पर, कहा कि अगर हम शराब खाना खोलेंगे तो माशरे में गुनाहगार ज्यादा बढ़ेंगे, और हमने ये सुना
کہ جب امام آئیں گے تو جتنے زیادہ گناہ ہوں گے اتنا ہی امام کا آنا قریب سے قریب ہوتا چلا جائے گا. تو میں نے سوچا کہ مسجد بنا کر نمازیوں کی تعداد بڑھا کر میں امام کے آنے میں تاخیر کر رہا ہوں. اگر شراب خانہ کھولوں اور شرابیوں کی تعداد کو بڑھا دوں تو بے شک میں جہنم میں جلایا جاؤں لیکن میرا امام تو جلدی آ جائے گا. کاش کاش اس کی یہ قربانی بھی قابل قبول ہوتی لیکن مارا گیا اسی جہالت کے نتیجے میں جو حضرت امام خمینی نے. یہ واقعہ جو ایران کے کسی قریے میں پیش آیا کوٹ کرنے کے بعد کا کہ یہ شاہ کی جانب سے پھیلایا وہ پروپیگنڈا تھا کہ معاشرے میں زیادہ سے زیادہ گناہ بڑھاؤ. لیکن جہاں پہ شاہ نہیں وہاں بھی صاحبان ایمان کے ذہنوں میں یہ خیال موجود ہے کہ امام تو اس وقت آئیں گے جب معاشرے میں زیادہ سے زیادہ گناہ ہوں گے. یہی وجہ کہ چلیں شراب خانہ کھولنے والے نہیں, چلیں ڈسکو اور ڈانس کلب کھولنے والے نہیں, چلیں گیمبلنگ میں جانے والے نہ صحیح, لیکن اتنے کتنے سارے مومن ہیں جو اس لیے آپ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں کہ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں کچھ نہیں کرنا ہے. اگر ہم نے معاشرے میں کچھ تبدیلی پیدا کر دی تو ارے امام کے آنے میں تاخیر ہو گئی, کتنی بڑی غلط فہمی. یہی وہ جہالت ہے جس کو ختم کرنے کے لیے جہاد ایک کربلا ہوا تھا. کہ یہ غلط فہمی کہاں سے آئی, ہم نے آدھی حدیثیں پڑھی, آدھی حدیثیں نہیں پڑھی. جہاں حدیثوں میں یہ کہ آخری زمانے میں گناہ حد سے زیادہ ہوں گے وہاں پر ظہور امام کی 10 یقینی نشانیاں. میرا ٹاپک نہیں ہے انقلاب ایران, اور انقلاب ایران بھی نہیں, کربلا کی وجہ سے اتنا عظیم انقلاب آیا تو کربلا ہم میں بھی تو کچھ چینج چاہتی ہے. اس حوالے سے بات ہو رہی کہ ظہور امام کی کل میں نے عرض کیا تھا مور دین 10,000 سائنز ہیں, 10,000 سے زیادہ نشانیاں, لیکن ان میں سے صرف 10 ایسی ہیں جن کو کہا گیا یقینی نشانیاں, کنفرمڈ سائن. باقی سب کے بارے میں کہا گیا یہ نشانی تو ہے, ہو سکتا ہے پوری, ہو سکتا ہے پوری نہ. گرچہ کچھ واقعات تو ایسے ہیں جیسے ابھی حال کا جو سونامی کا مسئلہ آیا تھا کہ ایسا لگتا ہے کہ ہم حدیث امام نہیں پڑھ رہے ہیں بلکہ آج کا کوئی تازہ ترین میڈیا کا بلیٹن یا اخبار کی رپورٹ پڑھ رہے ہیں. کچھ اس طریقے سے پیشین گوئیاں اور حدیثیں پوری ہو رہی, لیکن پھر بھی یہ کہا گیا یقینی صرف 10 ہے, باقی ساری کی ساری 10,000 کے قریب نشانیاں کنفرم نہیں, ہو سکتا ہے ہو جائے ہو سکتا ہے نہ. اب یہ جو 10 یقینی نشانیاں, ان 10 یقینی نشانیوں میں ایک نشانی یہ کہ دنیا کے کئی علاقوں میں معاشرے میں ایسی تبدیلی آئے گی جسے ہم آج کی زبان میں کہیں اسلامی انقلاب. یہ یقینی نشانی کہ جب تک کہ دنیا کے مختلف علاقوں میں جگہ جگہ مومنین کرام ایک چھوٹا سا انقلاب لا کر امام کو یہ دعوت نہ دیں کہ مولا دیکھیے جو کام ہمارے کرنے کا تھا وہ تو ہم نے کر دیا, اب اس سے زیادہ ہماری طاقت میں نہیں, اب آپ آئیے. پاسداران انقلاب کا وہ گارڈ جس کی ڈیوٹی حضرت امام خمینی کے مکان کی چھت پہ لگی, وہ کہتا ہے کہ ایک رات کو میں نے دیکھا کہ 2 بجے تاریکی یہ شب ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے رہا, اور سردی کا موسم بھی, برف تو نہیں تھی لیکن سردی بہت زیادہ, میں نے دیکھا کہ امام خمینی اپنے کمرے سے نکل کے صحن میں آتے ہیں. یہ دعا کے حوالے سے ایک اصول ہے کہ اہم ترین دعا ننگے سر اور زیر آسمان, البتہ بعض چیزیں مردوں کے لیے ہوتی ہیں خواتین کے لیے نہیں ہوتی, وہ بات کیجیے. وہ تشریف لائے اور ایک بار قبلہ رخ ہوئے, دونوں ہاتھوں کو اپنے سر سے بلند کیا اور بار بار ایک جملہ کہہ رہے تھے کہ مہدی بیا اے میرے زمانے کے امام, آپ تشریف لائیے, جو میرے کرنے کا خمینی کے کرنے کا کام تھا وہ خمینی نے کر دیا, اب آپ تشریف لائیے اور اس دنیا میں انقلاب لے کے آئیے. یہ خالی امام خمینی کی ذمہ داری نہیں, لندن میں رہنے والے لوگوں کی ذمہ داری لندن کے حوالے سے, اور نیو یارک میں رہنے والے لوگوں کی ذمہ داری نیو یارک کے حوالے سے, اور ممبئی میں رہنے والے لوگوں کی ذمہ داری وہاں کے حوالے سے, اور 10 کنفرمڈ سائنز بیفور ظہور ان میں سے ایک یہ کہ ہر جگہ پر ایران جیسا کمپلیٹ انقلاب نہ صحیح لیکن ہر جگہ پر مومنین کرام کا ایک ایک گروپ ایسا بنے گا جو انقلاب ایران جیسا انقلاب لائے گا ان کی طرف سے. دیکھیے ایک چیز ہوتی ہے زبان سے کچھ کہنا, ایک چیز ہوتی ہے باڈی لینگویج, یہ ان کی طرف سے امام زمانہ کے لیے میسج جائے گا, مولا اپنا کام ہم نے کر دیا اب آپ تشریف لائیے, تب امام آئیں گے. یہ انقلاب ایران ایک مرتبہ پھر ہمیں یاد دلا رہا کہ ایران کے صاحبان ایمان نے 26 سال پہلے اپنی ذمہ داری پوری کر دی, عراق کے صاحبان ایمان اس پروسیس میں آج نظر آ رہے ہیں, تم نے اب تک کیا کیا؟ اور یاد رکھو
چاہے وہ ایران کا انقلاب ہو، چاہے نظر آتا ہوا عراق کا انقلاب ہو، چاہے دنیا میں کہیں اور کوئی تبدیلی، سب کے پیچھے کربلا اور عزاداری، سب کے پیچھے طاقت ایک ہی ہے، سب کا سورس ایک ہی ہے، تو وہ تو تمہیں بھی ملا ہوا۔ آج تم لندن جیسے مصروف شہر اس وقت آ کے اس صفحے عزا پہ بیٹھے ہو، اور پہلی بار نہیں بیٹھے ہو، ماؤں کے پیٹ میں تھے اس وقت سے صفحے عزا پہ آ کے بیٹھ رہے تھے، اب تمہیں بھی آگے بڑھنا۔ لیک آف نالج لیستنقض عبادک من الجہالۃ، اے میرے مظلوم آقا، میں اللہ کی بارگاہ میں گواہ بنتا ہوں کہ اتنا بڑا جہاد جو آپ نے کیا ہے وہ اس لیے کیا ہے تاکہ بندگان خدا کو جہالت سے نکالے۔ تو کربلا کا جہاد اور ہر سال کے ایام عزا آپ کو یہ میسج دیتے ہیں کہ پلٹ کے پچھلے سال اور اس سال کو دیکھیے گا، دیکھیے گا کوئی فرق ہوا ہے کہ نہیں ہوا۔ پچھلے سال تک جو آپ کا لیول آف نالج تھا اس سال وہیں پہ رکا ہے یا اس سے زیادہ ہو گیا ہے، اور خدا نہ کرے اگر یہ پتا چلے کہ اور زیادہ کم ہو گیا۔ اور آج کے اس دور میں، آج کے اس دور میں جو ڈس انفارمیشن کا دور ہے، آج کے اس دور میں جہاں آپ کے پاس ممبر کا بیان سننے کے لیے ایک گھنٹہ بھی مشکل سے نکلتا ہے، مگر ڈس انفارمیشن پھیلانے والا جتنا میڈیا 24 میں سے 22 گھنٹے آپ اور آپ کے بچے وہاں بیٹھے رہتے ہیں، وہاں اور زیادہ آپ کو محتاط رہنا ہے، وہاں پہ اور زیادہ آپ کو کربلا کے ٹچ میں رہنا ہے، اور اس حوالے سے ٹچ میں رہنا ہے کہ انقلاب ایران کو ایک مثال بنا کر کربلا کے جہاد پہ نگاہ ڈالیے۔ اب صرف ایک چھوٹی سی بات عرض کروں انقلاب ایران ہی کے حوالے سے، حضرت امام خمینی کے دو جملے اس انقلاب کے حوالے سے بہت مشہور ہوئے۔ پہلا جملہ انقلاب کی کامیابی کے بعد جو میں نے مجلس کے شروع میں عرض کیا کہ ہمارے پاس جو کچھ ہے سرکار سید الشہداء کا، ہمارا یہ انقلاب آنسوؤں کا انقلاب، ہمارا یہ انقلاب کربلا کا انقلاب، یہ انقلاب صرف اس لیے آیا کہ ہمارے پاس ماں کربلا داریم، ہم کربلا رکھتے تھے اس لیے یہ انقلاب آ گیا۔ یہ تھا انقلاب کی کامیابی کے بعد 11 فروری 1979 کے بعد۔ لیکن ایک جملہ انقلاب سے پہلے تھا وہ بھی بہت مشہور، اسی لیے اس کو بہت مختصر بتا رہا ہوں، اور وہ یہ کہ 1963 کے فرسٹ فیز پر، انقلاب کا پہلا فیز 63 میں شروع ہوا تھا، اور اس وقت ہماری قوم اتنی بے خبر تھی کہ ہندوستان اور پاکستان میں اکثر جگہ شاہ ایران کو شیعت کا ایک آئیکون یا سمبل مانا جاتا تھا، اس پر کوئی مصیبت یا پریشانی آتی تھی مومنین کرام تڑپ اٹھتے تھے، اس کے یہاں بیٹا نہیں ہو رہا تھا جو اس کا جانشین بنتا تو لوگ اپنے بیٹے دیکھتے تھے اور ان کو افسوس ہوتا تھا، کاش ہمارے یہاں اولاد نہ ہوتی اس کے یہاں اولاد ہو جاتی، عورتیں منتیں مانتی تھی کہ اللہ اس کو بھی ایک بیٹا دے دے، ہمیں تو 8-10 دے دیے۔ تو اب یہ جو حالت تھی صرف لا علمی کی وجہ، اس لیے کہ ٹھیک یہی وہ زمانہ تھا جب وہ اپنے بیٹے کے لیے تڑپ رہا تھا کہ جہاں وہ دوسری طرف اسلام کے گلے پہ چھری پھیر رہا تھا۔ 1963 میں اتنے مظالم ہو گئے اور صاحبان ایمان کو پتا بھی نہ چلا، وہی لیک آف نالج۔ لیکن اس وقت انقلاب کا پہلا فیز شروع ہوا اور پھر روک دیا گیا، بہت مشہور جملہ ہے، اس لیے میں اس کی تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں، ورنہ میرا ایک اپنا انداز ہوتا ہے کہ بات چھوٹی ہوتی ہے بہت زیادہ اس کو پھیلا دیا جاتا۔ صرف یہ جملہ کہ جب کسی نے پوچھا کہ آپ جو کہہ رہے تھے کہ اسلامی انقلاب لانا واجب ہے، قربانی دینا ہے، ایک لمحے کے لیے نہیں بیٹھنا ہے، تو اب آپ خاموش کیوں ہو گئے؟ کہا خاموش نہیں ہوا، میں اپنی فوج کا انتظار کر رہا ہوں۔ سوال کرنے والا گھبرا گیا، فوج؟ کون سی فوج؟ کہاں سے آ رہی؟ کون فوج بھیج رہا؟ ہمارے یہاں کچھ ایسے بھی نادان لوگ تھے جو ایک طویل عرصے تک یہ سمجھتے رہے کہ یہ انقلاب ایران کے پیچھے بھی اس زمانے کی، کولڈ وار کے زمانے کی کوئی سپر پاور، مگر امام خمینی کا جواب کیا تھا؟ یہی جواب تو تھا کہ میں اپنی فوج کا انتظار کر رہا ہوں۔ کون سی فوج؟ کہا وہ فوج جو ابھی ماؤں کی گود میں کھیل رہی ہے، یہ ہے میری فوج، یعنی یہ بچے جب ان کے والدین اور خاص طور پر ان کی ماں ان کی تربیت کر کے ان کو اسلام کا ایک سپاہی بنائیں گی تو انقلاب آ جائے گا۔ 63 کے بچے ہی تو 78 اور 79 کی ایران کی وہ فوج بنی اسلام کے لیے جس نے سیرت علی اکبر، سیرت قاسم، سیرت آن محمد پہ عمل کرتے ہوئے، دیکھیں وہ بھی بچے اسی دنیا کے تھے۔ ڈسکو اور ڈانس جو ہم کہتے ہیں جی ہمارے بچوں سے نہیں چھوٹتا، جی میوزک میں بڑا اٹریکشن ہے سمجھا کے تھک جاتے ہیں، ہمارے بچے اسے چھوڑنے کو تیار نہیں۔ تو وہ بچے بھی کوئی آسمان سے اترے ہوئے یا جنت سے اسپیشلی کریٹ کر کے اس دنیا میں نہیں بھیجے گئے، ان کو بھی زندگی کا مزہ، انہیں بھی یہ ساری چیزیں اچھی لگتی ہوں گی، لیکن جب پیرنٹس، خاص طور پہ مائیں، خاص طور پہ گھر کا ماحول اس طرح سے تھا
تو وہی جنریشن تیار ہو جس نے اپنی جان قربان کی. اتنا عظیم انقلاب آ گیا لیکن وہاں سورس یا انسپائریشن وہی کربلا. وہاں بھی اگر کوئی جوان قربانی دیتا تو علی اکبر کو یاد کر کے قربانی دیتا. اور یہ اویئرنیس جب آئی, جب یہ لیک آف نالج ختم کی گئی, وہاں پہ وہ انقلاب آ گئے. اب آئیے بالکل 1400 سال پہلے جائیں اور اس کی ایک بالکل الٹ اور کنٹراسٹ والی مثال سمجھ لی. ایران امام زمانہ کا انتظار کر رہا, مگر جب ان کی اس اگنورنس کو ختم کر کے ان میں اویئرنیس لائی گئی تو نتیجہ یہ کہ ان کو پتا چل گیا کہ ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھنے کا نام کربلا نہیں اور اس کا نام انتظار نہیں. یہ ایک مثال. اب آئیے بالکل الٹی مثال 1400 سال پہلے, جیسے آج ہم اپنے زمانے کے امام کا انتظار کر رہے ہیں. اتنا ہی انتظار غلط, اس سے بھی زیادہ انتظار, اس سے بھی زیادہ انتظار کوفے والے اس زمانے کے امام کا کر رہے. آج ہم اپنے زمانے کے امام کا انتظار کر رہے, 1400 سال پہلے کوفے والے اپنے زمانے کے امام کا انتظار کر رہے. آج ہماری جانب سے بھی عریضے جاتے ہیں لیکن زیادہ تر یہ عریضے فارمیلٹری اور ٹریڈیشن ہوتے ہیں. اس وقت بھی عریضے گئے تھے لیکن یہ عریضے واقعا سنسیئرٹی کے ساتھ بھیجے جا رہے تھے اور اس کثرت کے ساتھ گئے تھے کہ بوریاں بھر گئیں. لیکن وہی ایک ٹیکنیکل فالٹ وہاں بھی تھا اور یہاں بھی بعض جگہوں پر. یہ تو کہیے کہ ہم خوش قسمت کہ ابھی وہ اسٹیج نہیں آیا جو وہاں آ گیا. ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے اپنے آپ کو سنبھالنے اور چینج کرنے کا. ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے یہ غلط فہمی دور کرنے کا. شراب خانہ بنانے سے امام نہیں آتے ہیں, واقعا مسجد بنانے ہی سے امام آتے ہیں. معاشرے میں گمراہی بڑھنے سے امام نہیں آتے ہیں, معاشرے میں بڑا یا چھوٹا ریولیشن لانے سے امام آتے ہیں. اگر ایران جیسا ریولیشن کوئی نہیں لا سکتا ہے تو کم از کم اپنی فیملی کا ریولیشن تو لا سکے. ارے وہ بھی نہیں لا سکتا ہے تو کم از کم اپنی باڈی کا ریولیشن تو لے آئے. اس کے بغیر امام نہیں آتے ہیں. لیکن ہمارے پاس ٹائم ہے ابھی غور کرنے اور اس بات کا انالائز کرنے کا. کوفے والوں کے پاس ٹائم نہیں تھا, بلا لیا امام کو اور اس طرح سے بلایا جسے شریعت کی زبان میں کہتے اتمام حجت, کہ اے فرزند رسول اگر آپ اب بھی نہیں آئے, پہلے عام سے خط گئے پھر اصرار بڑھتا گیا اور آخری جو خط گئے اس میں یہ جملہ تھا, اگر آپ اب بھی نہ آئے تو قیامت کے دن ہم اللہ سے آپ کی شکایت کریں گے کہ ہم تیار تھے آپ کا استقبال کرنے کو اور آپ ہی نہیں آ رہے. ہم خدا سے کمپلین کریں گے کہ خدا بندہ ہم نے اپنی ڈیوٹی انجام دے دی لیکن جو تیرا نمائندہ ہے وہی ہماری بات نہیں سن رہا. لیکن یہ ساری باتیں without any change, نہ اپنے آپ کو بدلا نہ اپنے گھر کو بدلا, جوش کے اندر لکھ تو دی, نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ وہ اینٹی کلائمیکس تو بات کا مرحلہ. یہ مسلم ابن عقیل مڑ کے دیکھتے ہیں تو نماز کے بعد ایک آدمی بھی نظر نہیں آ رہا. وہ اینٹی کلائمیکس تو بات کا مرحلہ کہ یہی خط لکھنے والے جب اسی کوفے کے بازار سے زینب کبرا گزری تو کیا کیا دردناک مناظر نہ دیکھے. وہ تو بہت بات کا مرحلہ, اس ایکسٹریم پر تو بات بعد میں پہنچی لیکن آغاز یہاں سے ہو گیا کہ چینج نہیں لائے. نتیجہ کیا ہوا کہ جب ابن زیاد کوفے میں انٹر ہوا, ابن زیاد کوفے کا گورنر نہیں تھا, بصرے کا گورنر تھا, لیکن جب یزید نے دیکھا کہ اس وقت جو کوفے کا ایکزسٹنٹ گورنر وہ مسلم ابن عقیل اور کوفے والوں کو کنٹرول کرنے میں ناکام رہا, یزید نے اس کو ہٹا دیا. ابن زیاد سے کہا کہ اب کوفہ بھی تیرے کنٹرول میں, 6 مہینے بصرے میں رہنا, 6 مہینے کوفے میں رہنا, جاؤ فوراً کوفے کا چارج سنبھالو, ٹائم نہیں. تو ابن زیاد کوفے میں آ رہا, فرسٹ ٹائم آ رہا, اور عرب کا ایک دستور بھی تھا کہ ڈیزرٹ میں سے آنے والا اپنے چہرے کو کور کر کے آتا. اب وہ کوفے میں انٹر ہو, کوفے والے انتظار کر رہے ہیں اور مسلم ابن عقیل کے آنے کی وجہ سے ان کا یقین اور بڑھ گیا ہے کہ اب مسلم آ گئے تو اس کے پیچھے حسین بھی آ رہے ہیں. ہر لمحے اسی انتظار میں کہ ایک مرتبہ دیکھا کوفے کے گیٹ سے ایک نیا آدمی انٹر ہوا اور آیا بھی ذرا شان و شوکت کے ساتھ, کچھ باڈی گارڈ ہیں, کچھ سپاہی. ہر ایک کے ذہن میں یہ خیال آ گیا کہ حسین آ گئے. سارے کوفے میں
جنگل کی آگ کی طرح سے خبر پھیل گئی, آقا آ گئے, مولا آ گئے, جن کو ہم نے بلایا آ گئے, جن کا ہم انتظار کر رہے تھے آ گئے. سارا کوفہ اپنے اپنے گھروں سے نکل کے آئے, اور اس انداز سے ابن زیاد کا استقبال کیا جا رہا جس انداز سے وہ امام حسین کا استقبال کرنا چاہتے تھے. اور ابن زیاد بھی نقاب کے پیچھے مسکرا مسکرا کے دیکھ رہا, اس کا تو مشن پہلے دن ہی حل ہو گیا. تو پریشان تھا کہ جب کوفے میں جاؤں گا تو یہ کیسے پہچانوں گا کہ حسین کو بلانے والوں میں اہم اہم لوگ کون ہیں, وہ تو خود ہی گھر سے نکل کے آ چکے ہیں. وہ ایک ایک کو دیکھ رہا ہے, پہچانتا جا رہا, یہاں تک کہ دار الامارہ کے دروازے پہ پہنچتا, اور دار الامارہ کے دروازے پہ پہنچ کے جو ایک مرتبہ چہرے سے نقاب کو ہٹاتا, ایک مرتبہ جو چہرے سے نقاب کو ہٹایا تو پتا چلا کہ جسے امام زمانہ سمجھ کے ان کا استقبال کر رہے ہیں وہ تو ابن زیاد جیسا بدترین دشمن اسلام و دشمن امام نکلا. اب وہ بعد میں جو کچھ ہوا وہ تو بات کی منزل, مصائب کا بھی ٹکڑا آج وہی ہوگا, لیکن اتنا تو ہمیں پتا چلا کہ ہسٹری اور کربلا کی ہسٹری یہ بتا رہی کہ کتنی بڑی غلطی وہ لوگ کر چکے ہیں جو امام زمانہ کو بلا رہے تھے. بلا تو رہے ہیں امام کو, لیکن نہ یہ پتا ہے کہ امام کو پہچانیں گے کیسے, نہ یہ معلومات ہے کہ امام کے آنے کا طریقہ کیا ہوگا. استقبال کر رہے, جوش ہے, جذبہ ہے, لیکن لیک آف نالج کی وجہ سے استقبال امام زمانہ کا کرنا ہے لیکن وہ استقبال ابن زیاد ملعون کا ہوگا. جو چیز اسلام کے فیور میں جانا چاہیے وہ دین کے خلاف چلی. کربلا اس لیے بھی تو ہے نا کہ جس زمانے میں تم رہتے ہو اس زمانے کے حالات کو دیکھ کے یہ سوچو کہ جو کربلا کے موقع پہ عام لوگوں نے غلطیاں کی وہ مسٹیکس ہم سے ریپیٹ نہ ہونے پائیں, اور جو کربلا میں اصحاب امام نے تیاریاں کی ویسی تیاریاں کر کے ہم بیٹھے. تو یہ 11 فروری کی تاریخ ایران کے انقلاب کے حوالے سے کربلا کو یاد کرنے کی تاریخ, اور کربلا کو یاد کر کے اپنے لیول آف نالج کو چیک کر کے اس زمانے میں اپنی ڈیوٹیز کو چیک کرنے کی تاریخ, کم از کم ایسی غلطی نہ ہونے پائے. بہت ہی احتیاط کے ساتھ ایک جملہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کی وضاحت کا وقت نہیں, اور وہ یہ ہے کہ موجودہ زمانے کے حالات اور خصوصاً عراق اور خصوصاً مرجعیت ہمارے دشمنوں کا ٹارگٹ, ایسا نہ ہو کہ نقاب ڈال کر کوئی ایسا آدمی آ جائے کہ ہم دھوکہ کھا کر اسے اسلام کا ہمدرد سمجھ لیں. عراق میں یہ غلطی ہو چکی اور ابھی اس کے چانسز بہت زیادہ ہیں آگے والے حالات. جب نقاب میں سے ابن زیاد کا چہرہ نکلتا تو 40,000 جو کل تک مسلم کے ہاتھ پر بیعت کر رہے, 40,000 آج جو مسلم ابن عقیل نے عشاء کی نماز پڑھائی تو پھر بھی ایک آس صف تو تھی, لیکن نماز ختم ہونے کے بعد جو پلٹ کے دیکھتے ہیں تو مصافحہ کرنے والا کوئی نہیں. اور حالت یہ ہے کہ ایک مہینے پہلے یا چند دن پہلے جس مسلم کے ہاتھ پہ 40,000 بیعت کر رہے ہیں آج کوفے کی گلیوں میں وہ اکیلے گھوم رہے ہیں اور سر چھپانے کے لیے ایک چھت بھی نہیں مل رہی. اللہ اللہ, جہاد کربلا میں مسلم ابن عقیل کا حصہ کتنا بڑا اور کتنا اہم. اصحاب امام کربلا میں اتنا عظیم جہاد کر رہے ہیں کہ زیارت وارثہ میں امام معصوم کہتے ہیں بے ابی انتم و امی, میرے ماں باپ تم پہ قربان ہیں. محاورتن صحیح, لیکن اصحاب امام کے لیے بطور محاورہ بھی یہ جملہ معصوم کی زبان پہ آنا کیا ان کی عظمتیں بتا رہا. لیکن مسلم کا جہاد کربلا کے ان مجاہدین سے بھی بڑا جہاد. کربلا کے مجاہدین جب جہاد کی تیاری کر رہے تھے شب عاشور تو اکیلے اور تنہا نہیں تھے, ابھی پلٹ کے دیکھتے تھے تو مسلم ابن اسجع, اور وہ پلٹ کے دیکھتے ہیں تو زہیر قین, اور وہ بازو پہ نگاہ ڈالتے ہیں تو مثلا نافع ابن حلال بجلی, اور وہ اپنے پہلو میں دیکھیں تو جان غلام حبشی ایک دوسرے کو نظر آ رہے ہیں. مسلم اکیلے ہیں اور تنہا,
وہ بھی ایک مومنہ طوعہ مل گئی جس کے گھر میں مسلم نے وہ رات گزاری. عبادت شب عاشور بھی ہوئی, عبادت شب نو ذلحج بھی ہوئی, لیکن وہاں اصحاب امام ایک دوسرے کے ساتھ, جوانان بنی ہاشم ایک دوسرے کے ساتھ, اور یہاں مسلم اکیلے اور تنہا. وہاں جب صبح کا جہاد ہوتا, کوئی مجاہد گھوڑے پہ سوار ہو کے جاتا تو عباس سوار کراتے ہیں اور حسین دعا دیتے ہیں, یہاں مسلم بالکل اکیلے اور تنہا. وہاں پہ جب کوئی گھوڑے سے گرتا تو کم از کم یہ تو کہہ دیتا ہے کہ السلام علیک یا مولا, آقا میرا آخری سلام لیجیے. یہاں مسلم بظاہر بالکل انتہائی دور دراز کے فاصلے پر, اگرچہ سلام یہاں بھی گیا. کربلا میں تیر اور تلوار تھے, مسلم کے جہاد میں تیر بھی تھے, تلواریں بھی تھیں, برچیاں بھی تھیں, نیزے بھی تھے, گھر کی چھت پہ کھڑی بھی عورتوں کی طرف سے پتھر بھی تھے, کھولتا ہوا پانی بھی تھا, جلتی بھی آگ بھی تھی. کربلا کا مجاہد گردنیں کٹ گئیں لیکن قید نہ ہوئے, سوائے میرے اس مظلوم امام کے جو جہاد کربلا میں میدان میں نہ گئے. جو میدان میں گیا وہ قیدی نہ بنا, اور قیدی وہ بنا جو میدان میں نہ گیا. مسلم میدان میں بھی گئے اور قید کر کے ابن زیاد کے سامنے بھی لائے گئے, لیکن مسلم کے جہاد کی عظمت کا اندازہ خطیب اعظم مرحوم مولانا غلام عسکری صاحب کے ان دو جملوں سے کیجیے. عظمت مسلم کا اندازہ یہ دو جملے, ایک ہماری عزاداری کا طریقہ اور ایک معصوم کا جملہ. عزاداری کا طریقہ یہ کہ ہمارے یہاں عزاداری جلوس بھی نکلتے ہیں, اور جلوس ہندوستان اور پاکستان میں رہنے والے جانتے ہیں کہ اور کوئی تبرکات شامل ہو سکے کہ نہ ہو سکے, عالم کے بغیر کسی جلوس کا کنسپٹ نہیں. ایسے جلوس ہیں جس میں علم بھی ہے, تابوت بھی ہے, زلجنا بھی ہے, جھولا بھی, لیکن بغیر جھولے کے بھی جلوس مل جائیں گے, بغیر زلجنا کے بھی جلوس مل جائیں گے, بغیر تابوت کے بھی جلوس مل جائیں گے, لیکن عالم کے بغیر کوئی جلوس نہیں مل سکتا. عالم عباس کی وفا کی نشانی, یعنی جلوس کے اندر اور کوئی شے ہو کہ نہ ہو, عباس کا عالم ضرور ہوگا. اور ہماری عزاداری کا دوسرا رخ ہے ہماری مجلسیں. مجلس کے اندر سوزخانی ہوتی ہے, بیان ہوتا ہے, ماتم ہوتا ہے, لیکن آخر زیارت بھی ہوتی. اب ہو سکتا ہے کہیں ماتم کے بغیر مجلس مکمل ہو جائے, ہو سکتا ہے کہیں ذاکر کا بیان ہی نہ ہو خالی سوزخانی پہ مجلس ہو جائے, ہو سکتا ہے کہیں سوزخانی نہ ہو خالی ذاکر کا بیان, لیکن ہر مجلس کے اندر زیارت ضروری. اور زیارت یہ سنت مسلم ہے جو دارالعمارہ کی چھت پہ کھڑے ہو کے آقا حسین کو سلام کیا. بالفاظ دیگر مجلس کوئی بھی ہو مسلم کی سنت کے بغیر نہیں ہو سکتی, جلوس کوئی بھی ہو عباس کی سنت کے بغیر نہیں ہو سکتا. تو مجلس اور جلوس دونوں, یا عباس کی سنت نظر آتی ہے یا مسلم کی. اور اب آئیے معصوم کا جملہ سنیے, زیارت کا ایک جملہ سنیے. السلام علیک ایہا العبد الصالح المطیع للہ ولرسول, یہ جملہ امام معصوم نے ہمیں بتایا. اور یہ جملہ یا حضرت عباس کی زیارت میں ہے یا حضرت مسلم کی زیارت میں ہے, ان دو کی زیارتوں میں امام معصوم نے ایک ہی جملہ استعمال کیا. عباس علمدار کو بھی کہا العبد الصالح, مسلم ابن عقیل کو بھی کہا العبد الصالح, عباس کو بھی کہا المطیع للہ ولرسول, مسلم کو بھی کہا المطیع للہ ولی رسول. تو چاہے اپنے ہند و پاک کا انداز عزاداری دیکھیے, جو مسلم کی سنت ہے وہ عباس کی سنت کے ساتھ ہے, اور چاہے لسان امامت سے دونوں کو سلام سنیے, جس طرح سے عباس کو سلام کیا جا رہا اس طرح سے مسلم کو سلام کیا جا رہا. اور تیسری اور آخری چیز, پانی دونوں پیاسوں کے سامنے لایا گیا. یہی دو پیاسے ایسے جن کے سامنے پانی لایا گیا ہے. ایک عباس پیاسے تھے, فرات پہ قبضہ کیا, چلو میں پانی لیا, پھر پانی پھینک دیا. اور ایک مسلم پیاسے تھے, دربار ابن زیاد میں لائے گئے اور ایک بار پانی مانگا تو پانی آ گیا, مگر مسلم نے بھی پانی پھینک دیا, اس لیے کہ ہونٹ اور دانت زخمی ہیں, وہاں سے خون پانی میں گیا, پانی نہ پیا. ایک طرف عباس ہے, پانی آیا, اور حسین کی بچی سکینہ سے وفا کا مظاہرہ کیا. سکینہ
پیاسی ہے عباس پانی نہیں پی سکتا، وہ حسین کی وفا میں، اور ایک طرف مسلم پیاسے ہیں پانی ہاتھ میں آیا مگر شریعت کی وفا میں پانی نہ پیا اور پیاسا دنیا سے جانا قبول کر لیا۔ عظیم جہاد ہے مسلم کا اور اتنے عظیم مرحلے میں ہے کہ اگلا جملہ میں بڑی مشکل سے کہہ پا رہا ہوں، شاید نعوذ باللہ یہ توہین عباس تو نہیں ہو رہی ہے؟ نہیں نہیں، یہ توہین عباس نہیں ہے، یہ مصائب کا ایک رخ ہے۔ چوتھی چیز ایسی سامنے آتی ہے کہ عباس کا وہ امتحان پروردگار نے نہ لیا، عباس کا وہ امتحان پروردگار نے نہ لیا تو مسلم کا بھی نہ لیا، لیکن میرے چوتھے امام کا ضرور لے لیا۔ کون سا امتحان؟ ایک بار راوی نے چوتھے امام سے کہا تھا، مولا میں اس دن بھی ابن زیاد کے دربار میں تھا جس دن آپ کا چچا ابن زیاد کے دربار میں آیا تھا، اور میں اس دن بھی تھا جس دن آپ آئے تھے۔ مولا آپ کا چچا یقیناً بڑا بہادر بڑا شجاع، سینہ تان کے آیا، سر اٹھا کے آیا، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر رہا تھا، لیکن مولا جب آپ دربار میں لائے گئے تو سر جھکا ہے، نگاہیں زمین پہ ہیں، سینہ سکڑا ہوا ہے، مولا یہ فرق کیوں ہو گیا؟ ہائے میرا مظلوم آقا سجاد، ایک بار تڑپ کے کہتے ہیں تو نے فقط اتنا دیکھا اور یہ نہ دیکھا، میرا چچا اکیلا آیا تھا لیکن جب میں آیا تو اکیلا نہ تھا، تنہا نہ تھا، میری پھوپھیاں بے مکنو چادر کے میرے ساتھ ہیں۔ وہ عزاداروں اس سے آخری جملہ سن لیجئے، اور وہ یہ ہے کہ کربلا کے جتنے شہید تھے، 11 محرم کو جب یہ قافلہ چلا تو بیویوں نے ان کا ماتم بھی کیا، ان کے لاشوں کی زیارت بھی کی، ان کو سلام بھی کیا، بظاہر مسلم اس سے محروم ہیں مگر نہیں نہیں، ارباب منبر کہتے یہ قافلہ شہر کوفہ میں داخل ہو رہا۔ ایک بار زینب نے آواز سنی، کوئی میرے بھیا کے کٹے ہوئے سر کو سلام کر رہا، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، فرزند رسول میرا سلام تو لیجئے۔ زینب نے ذرا سا بالوں کو ہٹا کے دیکھا، یہ دشمنوں کے شہر میں میرے بھیا کو سلام کون کر رہا؟ کیا دیکھا؟ در کوفہ پہ بے سر کا لاشا لٹک رہا ہے اور اس لاشے سے سلام کی آواز آ رہی، اور پھر ایک مرتبہ زینب نے سنا لاشے کا رخ ذرا بدلا اور آواز آئی السلام علیکی یا بنت رسول اللہ، اور اے رسول کی بیٹی میری شہزادی زینب میرا سلام آپ بھی تو لیجئے۔ زینب نے تڑپ کے کہا، اے بے سر کے لاشے تو ہے کون جو کبھی مجھے سلام کرے کبھی میرے بھیا کو؟ بے سر کے لاشے سے آواز آئی، ارے شہزادی آپ نے اپنے سفیر کو نہیں پہچانا، انا مسلم ابن عقیل، ارے میں مسلم ابن عقیل، ایک مہینے سے یہاں آپ کا انتظار کر رہا، میرا آقا آئے تو سلام کروں، ارے میری شہزادی آئے تو اپنا سلام بھیجو۔ خداوندا اہل بیت اطہار کے ان مصائب کا واسطہ، دنیا میں جہاں جہاں شیعان حیدر کرار مصروف جہاد یا دشمنوں کے ظلم و ستم کا نشانہ بن رہے، انہیں ہر ظالم کے شر سے محفوظ فرما، اور اس مجلس میں جو مومنین اور مومنات ہیں دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی سے انہیں محفوظ فرما۔ خداوندہ سفیر حسینی کی یاد میں یہ چند آنسو جن آنکھوں سے جاری ہوئے ان کی ساری حاجتیں اور دلی مقاصد کو پورا فرما، اور ان تمام مظالم کے انتقام کے لیے وارث آل محمد کی